کر کے رونا لیا قیامت دا منظر آپ پھر مر جاوے بدریے جنازے اچ ویکھیں پاوا ود ود کے چندے کلمہ شہادت دو پیراواں دی بھین مر جاوے بدریے جنازے تے چھا کر لیندے تے چندے پھر اٹھا رہا ہے اوئے سلا کے الیو میں جواب مگدا بدریے کتنے اور سنے دی غریبا اگلے پاوے سجا دماغ کر جائے آئے ترانا لیا بھاوے جو فضا مکھڑی آئے پچھلے تو اے پاوے دلیا جائے بدن علمو کر گیا دی ارمان ار بابا ہو لیا یا سیدہ میری بلند اوکھی دعا مرحبا اے کر کے روانا لیا گیا مدہ منظر آرمان جے تو کوئی نہیں آیا آشکان سرکار دو عالم سر بلند کرے آئے میں لاز پہ آدھا بڑی واری سنے آج محسوس کرے آئے بڑی رلی دربار بزار نروار خوابیلی دیا دیا نو بڑی رلی لوگا بڑا ماریا پر اسے لے رلن کا مل پھائے گیا جدو جنگلی چوگا جایا ہٹ جاؤ میں محمد آ گیا نا شرمامی عظیم عبادت ہٹ جاؤ میں محمد آ جس نے جنازت حضور آئے ہوئے آئے کرانا لیا طرف کے پیرا دیئے نانا دین بچ گئے میں شام رہ گئیا دوئی حق لائیے ہٹ جاؤ میں نجف چولی آیا بیٹھ کر کے پیا دیے بابا جری شام فتح نہیں ہوئے تیری دھیا کر لئی بے بابا غدیر لیلا تیری زینب نو بڑا مہنگا پیا ان مات بھی نال گل تری حق لائیے را چھڑ دیو میں حسن امیر آ گیا اور مات بھی او پھر آندے رہن بھین رو دی رہی ہے تربیوں سے لے جدا واد آیا گلنا میں کربلا نہ غریبا حسین علمو کر کیا دیا کہاں ہے وہ نہیں آیا سن موت میرے ماما مرحبا آئیو لال جند لاش تمہیں مرحبا آگئی اس میں دعا فرما مرد خاطر آئیو میں کی تیر نہیں کھولے سارا پورا بند پڑا ہے ماتم دی تیاری آواز آیا میں آگیا لاجپال دے دے لاجپال سیدہ دائے تیرا میں بھی بھیا مرحبا لکھ میری آنکھاں نوے دا حکم اس رفڑ یہ ہے اجازت جی سادار دی ہے اجازت جی ازادار دی ماتویہ دی مام مر جاوے پہلا صد بھرا کس نو مارد ہے بھرا نو مارد ہے سجاد کس نو سنیا کربلا نو کر گیا دے بیمار تے اوکھے بن گئے بیمار دے اوکھے بن گئی میرا اقبال اولا کوئی جھولی خالی نہیں جائے گی بیمار دے اوکھے بن گئی اے میرا اقبال اولا آمیں یہاں تیرے پالر والے مر گئے بڑی منظوری بادتے بڑی مقبول مجلس آئے کر کے رومن آلے اٹھڑیاں ہواں بھولیا سیدہ دے بات کرلا عالمے نو لگ دے کربلا لے آرے اس تو پہلے میرے دکھا دی کوئی بھی کایا جوے میں مانا لگل کر لوں کائیویلے سجنان در آوے دے ماں دے پاسے نال چھڑ پہ آئے زخمی ہاتھ بان کے آ پیر رہیے رولنی زارا دے آج تیری منت کرنا ہاں پیا دور بھی راما ہمتا خطرات
Yeah.
زیارت